बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सुनो टुनाइट विद सादिया अफसाद। आज के प्रोग्राम का ब्रेकडाउन आपको बता दें। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम हुकूमती कानून साजी पर बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि हुकूमत जल्दबाजी में कवानीन क्यों मंजूर करवाना चाहती है, हुकूमत को क्या परेशानी है। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद होने वाली कानूनी और आईनी सूरत हाल पर बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि हुकूमत ने इतनी कठिन कानून साजी से आखिर क्या हासिल किया। प्रोग्राम का तीसरा हिस्सा हमारा एडिटोरियल होगा, जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस तरह अमरीकी सदारती इंतखाबात में मुसलमान वोटर्स मुश्किल सूरत हाल का शिकार। 26वीं आईनी तरमीम की मंजूरी के बाद एक बार फिर हुकूमत कानून साजी के लिए मुतहरिक दिखाई दे रही है। सबसे पहले वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने सेनेट में सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस 2024 पेश किया, जिसके तहत एक्ट के सेक्शन 2 में एक झेली शिक शामिल की गई है। झेली शिक के मुताबिक कमेटी में चीफ जस्टिस के अलावा एक सीनियर जज और एक चीफ जस्टिस का नामजद करदा जज शामिल होगा। सेनेट में ऑर्डिनेंस पेश करने के बाद वजीर कानून ने इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट में तरमीम के लिए बिल कौमी असम्बली में पेश किया, जिसे गौर के लिए स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने कमेटी के सुपुर्द कर दिया। बिल के मुताबिक टारगेट किलिंग, अगवा बराए तावान, भत्ताखोरी और दीगर शिकायत पर मतलूब शख्स को 3 माह मजीद जेर हिरासत रखा जा सकेगा। इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट में तरमीम की मंजूरी की सूरत में अब मतलूबा शख्स को 3 की बजाय 6 माह तक जेर हिरासत रखा जा सकता है। दूसरी जानिब सेनेट की कायमा कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट के जजेस की तादाद 17 से 25 करने की मंजूरी दी। फारूक एच नाइक की जेर सदारत कमेटी से बात करते हुए तहरीक इंसाफ के रहनुमा सेनेटर हामिद खान का कहना था कि हमें इस तरह कानून साजी पर इख्तलाफ है। जजेस तैनाती का ऐसा तरीक़ाकार अदलिया की आज़ादी पर हमला है। हम 26वीं आईनी तरमीम से पहले ही अदलिया को बहुत नुकसान पहुंचा चुके हैं। जब किसी मुल्क को नुकसान पहुंचाना होता है तो जजेस की तादाद बढ़ाई जाती है, क्योंकि मर्जी के फैसले नहीं आ रहे होते। जमीयत उलमा इस्लाम के सेनेटर कामरान मुर्तज़ा का कहना है कि अपनी मर्जी के जजेस को सुप्रीम कोर्ट लाया जा रहा है। नए चीफ जस्टिस सबकी पसंद से आए हैं, उनको 2-3 माह देने चाहिए। ये सारा मेला नए चीफ जस्टिस को लाने के लिए लगाया गया था। दूसरी जानिब 26वीं आईनी तरमीम के तनाजुर में विफाकी हुकूमत बेचैनी का शिकार दिखाई दे रही है, क्योंकि हुकूमती हलकों में ये सोच पाई जाती है कि तरमीम की मंजूरी से मतलूबा मकासद मुकम्मल तौर पर हासिल नहीं किए जा सके। सियासी मुबस्सिरीन का कहना है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपनी अंदरूनी तकसीम की वजह से हुकूमत के लिए चैलेंज नहीं रही, अलबत्ता हुकूमती कानून साजी किसी भी तरह हुकूमत के लिए सूदमंद साबित नहीं हो रही। आने वाले दिनों में जब आईनी बेंच मुतहरिक होगा तो हुकूमत के लिए एक और बुहरानी सूरत हाल पैदा हो सकती है। और इसी सब पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकने कौमी असम्बली और कानूनी उमूर पर हुकूमती मुशीर बैरिस्टर अकील मलिक साहब। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया। सबसे पहले तो बताइएगा कि अभी 26वीं आईनी तरमीम हुई ही थी खुदा खुदा करके कि एक 27वीं आईनी तरमीम की रूमर्स जो हैं वो हम सुन रहे हैं। तो पहले तो बताइए कि क्या वाकई ऐसी कोई बात है, इसमें कोई सदाकत है, और अगर है तो 26 में ऐसी क्या चीज़ें रह गई थीं जिनकी तलाफ़ी करना 27वीं आईनी तरमीम से मकसूद है? बहुत बहुत शुक्रिया सादिया साहिबा। सबसे पहले देखें, 26वीं आईनी तरमीम का जो मतन था, जो एसेंस थी, वो जुडिशल रिफॉर्म्स और लीगल रिफॉर्म्स के ही सराउंड उसको गई थी, और उसी हवाले से ही हमारे इत्तेहादी हैं कि हम हो गया, एएनपी ने भी हमें वोट किया था, उनकी भी कमेटी में कुछ ऐसी गुजारिशात सामने आई थी, सजेशंस आई थी, जो जुडिशल जो हमारी रिफॉर्म्स थे या लीगल रिफॉर्म्स के हवाले से तो नहीं थे, लेकिन आर्टिकल 140A के हवाले से था। और क्योंकि लोकल बॉडीज़ के कंसर्निंग है और वो चाहते थे कि लोकल बॉडीज़ को फर्दर स्ट्रेंथन किया जाए, थोड़ी सी उनकी रिफॉर्मेशन की जाए। इसी हवाले से हमने उनसे जब वोट लिए तो उनके वोट मशरूत थे इस बात से कि जो आगे तरमीम आएगी, जो नेक्स्ट तरमीम आएगी, उसमें आप 140A के हवाले से, और फिर एएनपी ने सूबे का नाम जो तब्दील करने के या उसमें थोड़ा उसमें चेंजिंग के हवाले से था। तो ये तमाम चीज़ें थी जो कि अगली आईनी तरमीम में डिस्कस होनी है। अब सिविल सोसाइटी से भी अगर कुछ सजेशंस आती हैं या दीगर जमातें अगर कोई अपना सजेशन देना चाहती हैं तो वो भी ज़रूर दें। ठीक है।
کہ کمیٹی اٹسیلف جو ہے، جو اسپیشل پارلیمانی کمیٹی تھی، وہ خورشید شاہ صاحب کی لیڈرشپ کے انڈر اسٹل کام کرے گی، اور اس کو بریک نہیں کیا گیا، اور اس کو جو ہے اس کی کمپوزیشن وہی رہے گی، تمام تر پارٹیز کی ریپرزنٹیشن ہوگی، اور جو کچھ بھی آیا وہ مشاورت کے ساتھ آئے گا۔ ایک تو یہ ہے تمام تر چیز جو اس حوالے سے جی ہے، مینلی کنسرننگ یہ 2-3 ایشوز تھے۔ ملٹری کورٹس یا دیگر کوئی ایسی بات نہیں ہے جس کی چہم گوئیاں یا جس کی ٹھیک ہے، بٹ اوبیسلی اس میں ایک تاثر تو یہ مل رہا ہے نا کہ یہ خیال کیا جا رہا تھا کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے بعد جو ان سے اوپر سینئر ججز ہیں، منصور علی شاہ یا منیب اختر، شاید وہ خود ہی ریزائن کر دیں، شاید وہ آئینی بینچ کا حصہ نہ بنے، لیکن یہاں پہ چانسز ہیں کہ وہ آئینی بینچ کے سربراہ بھی بن سکتے ہیں، یا پھر پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں ان کو دوبارہ شامل کرنا چیف جسٹس کی طرف سے، یہ کوئی حکومت کے لیے پریشانی کا باعث بنا ہے، اور ان لائنز پہ بھی غور کیا جا رہا ہے کیا؟ دیکھیں، قطعاً نہیں، بالکل بھی اچھا نہیں، نہ ہماری خواہش تھی، نہ فرمائش تھی کسی سے بھی کہ کوئی ریزائن کرے یا نہ کرے۔ I mean obviously جنرلی دیکھا جاتا ہے کہ اگر سبارڈینیٹ آپ کے جو ہے وہ چیف جسٹس بن جائیں، یا دیگر بھی کسی ادارے میں اگر دیکھیں، تو جو سینئر آفیسز ہوتے ہیں، اگر جونیئر کو پروموشن مل جاتی ہے یا وہ کسی بڑے عہدے پہ فائز رہتا ہے، تو ایز جنرلی ایک وہ دیکھا ریزائن کر جاتا جاتے ہیں، ہے۔ بالکل یہاں پہ ایک بات یہ ہے کہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ اور آرڈیننس کے حوالے سے آپ نے بات کی، تو جی میں یہ ضرور بات کروں گا کہ کیونکہ آرٹیکل 89 آف دا کانسٹیٹیوشن ریکوائرز کہ آپ جب کبھی بھی صدارتی آرڈیننس ہو، اس کو اگر آپ نے قانون سازی میں عمل میں لانا ہے تو اس کو لے کرنا ہوتا ہے۔ اسی طرح اور اسی زمرے میں جو ہے تمام تر چیز سینٹ میں بھی آپ نے دیکھی، جمعے والے دن وہ بل لے کیا گیا، پھر کمیٹی کو بھیجا گیا۔ جی جہاں پہ ججز کی تعداد بڑھانے کے حوالے سے ہے، وہ بل ایک پرائیویٹ ممبر بل ہے، اور وہ سینٹ سے ہی اوریجنیٹ ہو رہا ہے۔ اب وہ منڈے کو ہمارے پاس کمیٹی کی، وہاں سے تو کمیٹی سے پاس ہو چکا ہے، تو منڈے کو جب ہمارے پاس آئے گا، کیونکہ منڈے کو ہمارا سیشن ہے، اور سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو امینڈیڈ آرڈیننس تھا 2024 کا، وہ بھی لے ہوگا، کیونکہ اس ہاؤس میں تو لے ٹھیک ہو ہے چکا، ہاؤس میں بھی لے ہونا ہے۔ تو یہ تمام تر ایسی چیزیں ہیں، کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم جب ہوئی تو اس کے ساتھ اس کی ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ افیکٹ سبارڈینیٹ یا سپورٹو لیجسلیشن یا فالو اپ لیجسلیشن پہ آتا ہے۔ اب کیونکہ یہ تمام تر معاملہ تو کانسٹیٹیوشن بینچز کے پاس چلا گیا ہے، کانسٹیٹیوشن ڈویژن میں، اس لیے جو کمیٹی کے پاس اختیار ہے 184(3) کا، اس حوالے سے ہے کہ وہ اتنی جو ہے اس میں نہیں ہوگی جو کمیٹی فکسیشن کرتی تھی 184(3) کے حوالے سے، بالکل یا اس کی ریفارمیشن یا ریکمپوزیشن ہے، اس حوالے سے دیکھا جائے گا۔ لیکن یہ قطعاً نہیں کہا جا سکتا کہ شاید کسی کو نکالنے کے لیے کمیٹی سے یا کسی ٹھیک ہے، کو ڈھانپنے کے لیے لیکن قطعاً اوکے رائٹ گاٹ یور پوائنٹ، بٹ ایک چیز یہ بھی بتائے گا کہ اگر اس صورت میں جسٹس منصور علی شاہ کو یا لیٹس سے جسٹس منیب اختر کو، ان دونوں میں سے کسی ایک کو آئینی بینچ کا سربراہ بنا دیا جاتا ہے، تو اس پہ کوئی حکومت کو اعتراض نہیں ہے؟ دیکھیں، یہ بڑا ایک ٹیکنیکل سا پوائنٹ ہے، اور ٹیکنیکل پوائنٹ اس لیے کہ آپ جے سی پی کی کمپوزیشن دیکھیں، جس نے بینچز بنانے ہیں، جی جس نے ججز اپوائنٹمنٹ کرنی ہے، وہاں پہ میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق تو ایک شخص کے پاس یا ایک جو آپ کے اس پوری کمپوزیشن ہے، اس میں ان کے پاس ایک سے زائد ووٹ نہیں ہو سکتے۔ ٹھیک اس کمپوزیشن بھی دیکھ لیجئے گا، جس طرح پہلے تو چیف جسٹس صاحب ہیں، چیف جسٹس آف پاکستان، پھر 3 سینئر موسٹ ججز ہیں، بالکل جن میں منصور علی شاہ صاحب بھی آتے ہیں، جن میں منیب صاحب بھی آتے ہیں، جس میں امیر الدین خان صاحب بھی آتے ہیں، اور اس کے بعد پھر جو سینئر موسٹ جج آف دا کانسٹیٹیوشن بینچ ہے یا کانسٹیٹیوشن ڈویژن ہے، اس کا بھی ایک ووٹ ہے جے سی پی میں۔ تو یہ ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے۔ اب یہ کیا آیا کہ ویدر یہاں پہ جو سینئر موسٹ ججز ہیں، یہ 3-4 ان میں سے کوئی کانسٹیٹیوشن بینچز کا ہیڈ ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا۔ میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق تو ایک شخص کے پاس 2 ووٹ نہیں ہو سکتی اس اچھا کمپوزیشن کے حوالے سے۔ تو یہ پھر سینیورٹی جو ہے وہ ان 3 کے بعد سے ہی جو شروع ہوا ہے، اسی سے ہی اوکے، تو شروع ہوئی، آپ کہتے اور ہیں اس کہ یہ نہیں ہو سکتے ہیں، رائٹ۔ اب ایک چیز اور، اب اوبیسلی ترمیم کے لیے اگر حکومت واقعی 27ویں آئینی ترمیم کے لیے جاتی ہے، تو پھر اس میں آپ کو مولانا صاحب کی بھی ضرورت پڑے گی، جیسے 26ویں میں پڑی تھی، نمبر آپ نے پورے کرنے ہیں، بٹ یہاں ایکٹ میں جو ترامیم لاتے ہیں آپ، وہ سمپل میجورٹی سے ہو جائے گی۔
تو ایک سیدھی سی چیز، بہت سمپل سی چیز کہ 17 سے 25 ہم نے تعداد کی ہے جس کی سینٹ کی کامہ کمیٹی نے منظوری دے دی ہے، بٹ اس پہ بھی آپ کو سینیٹر کامران مرتضیٰ کے جو کامنٹس ہیں وہ آپ نے سنے ہوں گے. انفیکٹ سینیٹر حامد خان جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ججز کی تعداد اس وقت بڑھائی جاتی ہے جب ملک کو نقصان پہنچانا ہو. تو یہ ذرا سمجھائیے گا کہ آپ کس طریقے سے ججز کی تعداد بڑھا کے ملک کو نقصان پہنچا رہے ہیں. دیکھیں سعدیہ صاحبہ، بڑی سمپل سی بات ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم جب ہوئی تو آپ نے کانسٹیٹیوشنل بینچز کا کانسیپٹ وہاں پہ دیا. اب جب کانسٹیٹیوشنل بینچز کا کانسیپٹ ہے اور ہماری کوشش ہے کہ امپروو ایکسیس ٹو جسٹس ہو، اسٹرینتھن جو آپ نے رول آف لا کو کرنا ہے یا پروٹیکٹ کرنا ہے، فردر پروٹیکشن جو گارنٹی کر رہے ہیں آپ 26th امینڈمنٹ کے تھرو، کانسٹیٹیوشنل رائٹس سارے جو ہمارے سٹیزنز آف پاکستان ہے یا ادروائز، اس میں آپ کانسٹیٹیوشن رائٹس کو پروٹیکٹ کریں. تو بینچز جب آپ نے بنائے تو ہمارا تو یہی تھا کہ ہم نے عام جو آدمی کا کیس ہے، جو کامن مین کا کیس ہے، اس کی سنوائی ہونی چاہیے. اب یہ سیاسی نوعیت کے معاملات یا کانسٹیٹیوشنل انٹرپریٹیشن کے معاملات، یہ تمام تر چیزیں کانسٹیٹیوشن بینچز میں جائیں گی. لیکن کانسٹیٹیوشنل بینچز میں اگر یہ 17 نمبر ہی ہے، اینڈ اف یو ہیو ٹو جسٹ ورک ود دیز 17 ججز، میننگ کہ یہ 17 نمبر ہی رکھا جائے اور ان کو بڑھایا نہ جائے، پھر تو بات مڑ توڑ کے وہیں پہ چلی جائے گی اور یہی نقصان ہوگا کہ لوگوں کے کیسز جو ہے وہ ٹیک اپ نہیں ہوں گے، کوئک ارلی ڈسپوزل نہیں ہوگا. اسی طرح ڈیلے جو ہے، عام انسان کے جو کیسز ہیں، عام شہری کے جو کیسز ہیں، وہ اسی طرح لنگر آن ہوں گے. تو اسی لیے آپ کو نئے ججز کی ضرورت ہے، اور ججز 23 ہوں 25 ہوں. فریم آف کانسٹیٹیوشن نے جو ہے، جب آئین سازوں نے آئین بنایا تھا تو انہوں نے قدم نہیں لگائی تھی، اس کو اوپن ہینڈڈ چھوڑا تھا اور اس میں کوئی نمبر کا تعین نہیں کیا تھا کہ 10 ہوں گے، 20 ہوں گے، 30 ہوں گے. انہوں نے یہ اوپن چھوڑا ہے کہ ضرورت کے مطابق یا آپ حالات کو دیکھتے ہوئے اس مطابق اگر آپ کی نیڈ ہے تو ججز کا نمبر آپ انکریز یا ڈیکریز کر سکتے ہیں تھرو این ایکٹ آف پارلیمنٹ. تو وہ تو سمپل میجورٹی سے ہم لا سکتے ہیں اور اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. وہ بھی 4-2 کے تھرو جو ہے وہ کمیٹی میں پاس ہوا ہے اور وہاں سے اپروو ہو چکا ہے. اب ہمارے پاس جب لے ہوگا تو ہم ڈیفینیٹلی اس کو دیکھیں گے. ہماری کمیٹی میں بھی وہ جب آئے گا تو وہ دیکھا جائے گا. لیکن ججز کی تعداد بڑھنی ہے کیونکہ آپ لیکن مجھے بھی اور شاید آپ کو بھی کوئی سرپرائز نہیں ملے گا یا شوق نہیں لگے گا اگر یہ والی چیزیں بھی واپس سپریم کورٹ چلی جائیں یا چیلنج ہو جائیں، کیونکہ ہر معاملہ جو ہے وہ چیلنج ہوتا ہے. 26ویں آئینی ترمیم ہو یا ان کے بیک لائرز جو ہیں وہ اس کو چیلنج کر رہے ہیں. ابھی انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کو بھی چیلنج کر دیا ہے. آرٹیکل 239 سب کلاس 5 اور 6 یہ کہتا ہے کہ کوئی بھی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ہے، اٹ کین ناٹ بی کالڈ انٹو اینی اٹ کین ناٹ بی کالڈ انٹو کوسچن بائی اینی کورٹ آف لا. تو وہاں پہ اگر تو وہ بنیادی ڈھانچے سے کہ متصادم ہے، جو کہ نہیں ہے، کیونکہ آپ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ وہ بنیادی جو بیسک سٹرکچر ہے کانسٹیٹیوشن کا اس کے اگینسٹ تو نہیں جاتا، اس کو وائلیٹ نہیں کرتا. اینڈ آف کورس اس سے پہلے بھی ایگزیکٹو ہی اپوائنٹ کرتے تھے ججز کو، اور ابھی بھی زیادہ جو ووٹنگ میجورٹی ہے وہ ان ججز کی اپنی ہی ہے. جے سی پی میں اگر آپ دیکھیں تو 5 ججز کی ووٹیں ہیں، جس میں چیف جسٹس آف پاکستان، 3 سینئر موسٹ ججز، اور اس کے ساتھ جو ہوں گے کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سینئر موسٹ جج. تو وہ یہ تو کمپوزیشن ہے. اور اس کے ساتھ آپ کی پاکستان بار کونسل بھی ہے، اسی طرح آپ کے اٹارنی جنرل صاحب ہیں، سول سوسائٹی کی بھی ریپرزنٹیشن ہے. تو حکومت کے کھاتے میں تو صرف ٹوٹل 3 سے 4 ووٹ ہی آتے ہیں، جس میں لا منسٹر ہیں، جس میں ایک ایم این اے ہے، ایک سینیٹر ہے، اور زیادہ اگر بہت کھینچتان لیں تو ایک اٹارنی جنرل صاحب ہیں. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ حکومت کا کوئی پلڑا بھاری ہے یا حکومت اپنی مرضی سے اپنی ومز اور وشز پہ جو ہے اپنے ہینڈ پہ کوئی ججز لگا سکتی ہے. ایسا قطعا نہیں ہے. اس جو تاثر دیا جا رہا ہے اس کو زائل ہونا چاہیے. رائٹ. بہت بہت شکریہ بیرسٹر عقیل فار جوائننگ us on the show. We'll take a short break here. Stay tuned. Welcome back to Suno Tonight with Sadia Afzal. حکومتی قانونی الجھنیں کسی طور پر بھی کم ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. 26ویں ترمیم کی منظوری کے بعد کی صورتحال کا اگر جائزہ لیا جائے تو گزشتہ 10 دن کی ڈیولپمنٹس کو ان پوائنٹس کی مدد سے بیان کر سکتے ہیں. حکومت صرف چیف جسٹس کی تعیناتی کے طریقہ کار کو بدلنے میں کامیاب رہی. پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کی دوبارہ سے تشکیل نو کی گئی، جس کے بعد ایک مرتبہ پھر جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر کمیٹی کا حصہ بنے. فل کورٹ اجلاس میں تمام ججز کا چیف جسٹس پر اعتماد کا اظہار. چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے خط لکھنے والے 6 ججز سے ملاقات.
وکلاء کمیونٹی کی طرف سے چیف جسٹس کی تعیناتی اور سپریم کورٹ بار کے انتخابات کے بعد یہ واضح ہو گیا ہے کہ وکلاء کی زیادہ تعداد 26ویں آئینی ترمیم کو قبول کر چکی ہے۔ جوڈیشل کمیشن کے ممبران کی کل تعداد 13 ہے اور حکومت کے لیے اپنی مرضی کے جج کو آئینی بینچ کا سربراہ بنانا ناممکن دکھائی دیتا ہے۔ حکومت کی رضامندی کے بغیر آئینی بینچ کے سربراہ کی تعیناتی کے بعد حکومت ایک بار پھر مشکل صورتحال سے دوچار ہو جائے گی۔ 13 رکنی جوڈیشل کمیشن کے ممبران میں حکومت کے زیر اثر صرف 4 ممبران ہوں گے، جن میں اٹارنی جنرل آف پاکستان، وزیر قانون اور 2 حکومتی اراکین پارلیمان ہوں گے۔ سپریم کورٹ سے چیف جسٹس آف پاکستان کمیشن کے سربراہ اور 4 سینئر ترین ججز کمیشن کے ممبر ہوں گے، جبکہ دیگر ممبران میں 2 اپوزیشن کے ارکان، 1 پاکستان بار کا نامزد رکن اور 1 خاتون یا اقلیتی پارلیمانی رکن کمیشن کا ممبر ہوگا۔ آئین کے آرٹیکل 184 کے تحت از خود نوٹس کا اختیار سپریم کورٹ کے بجائے آئینی بینچز کے پاس ہوگا اور آرٹیکل 185 کے تحت آئین کی تشریح آئینی بینچ کے دائرہ اختیار میں آئے گی۔ مختصر الفاظ میں بیان کیا جائے تو حکومت آئینی ترمیم کی منظوری سے اپنے طے شدہ اہداف حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکی۔ جمعیت علماء اسلام کے رہنما سینیٹر قرطزہ کا کہنا ہے کہ حکومت تباہی کے راستے پر چل رہی ہے اور اگر 26ویں آئینی ترمیم کے پہلے تجربے سے مایوسی کے بعد اب یہ دوسرا تجربہ کرنے جا رہی ہے تو یہ اچھا نہیں ہوگا۔ حکومت کے چیلنجز کسی طور پر کم ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دے رہے۔ پروگرام کے اس سیگمنٹ پہ اسی ٹاپک پہ بات کریں گے اور اس کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں ہمارے ماہرین قانون ایڈوکیٹ بہول رسول سلیہری اور حافظ احسان احمد۔ بہت بہت شکریہ آپ دونوں کی تشریف آوری کا۔ بہول سلیہری صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں۔ سب سے پہلے تو بتائیے گا کہ 26ویں آئینی ترمیم اوبیسلی اس پہ آبجیکشنز لوگوں کے ریزرویشن سامنے آئے، بٹ لگتا ایسا ہے کہ وہ کہتے ہیں نا بادی النظر میں شاید اب ایکسیپٹیبل ہے لوگوں کو۔ بہت سارے وکلاء کے بیانات بھی آ گئے، گو کہ پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ ہم اس کو چیلنج کریں گے، سپریم کورٹ میں جائیں گے، بٹ اس کے فوری بعد 27ویں آئینی ترمیم کی جو بازگشت شروع ہو گئی ہے، ہر جگہ پہ رومرز ہیں، حکومتی لوگ دمسیلز آ کے اس پہ بات کر رہے ہیں، تو آپ کو لگتا ہے کہ کہیں کوئی لوپ ہولز رہ گئے ہیں 26ویں آئینی ترمیم میں جس کو دور کرنے کی کوشش اس میں کی جائے گی؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ ڈیفینیٹلی اور موسٹ لائکلی یہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی اندر انٹرفیئرنس کی وجہ سے، وہ کہتے ہیں کہ جو بیسک مقصد تھا ان کا 26ویں ترمیم کا وہ پورا نہیں ہو پایا، جس کی وجہ سے اب وہ ایک مثال دے رہے تھے، ایک آپ کے ہی ساتھی جرنلسٹ، وہ ان کی بڑی اچھی مثال تھی کہ کھانا ابھی کھایا اور ساتھ ہی ہانڈی رکھ دی کھانے کے لیے۔ اس سے بظاہر وہ اسی لیے یہ ہوتا ہے کہ جب کھانا یا تو بے ذائقہ ہو یا کسی کا مطلب جب پیٹ نہ بھرا ہو، تو ممکنہ طور پہ یہی ہوا کہ یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس پہ وہ مقصد اچیو نہیں ہو سکا، اور غالباً یہ اس وجہ سے بھی ہوا جس طرح سے گورنمنٹ ایکسپیکٹ کری تھی۔ جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کا ایک اس کے اوپر جو ٹیک ہونا تھا ممکنہ طور پہ یہ گورنمنٹ کے طور پہ کہ جی یہ اسٹیپ ڈاؤن کر جائیں گے اور پھر غالباً امین الدین صاحب آ جائیں گے، اور اوپر والے جو 2 ہیں بزرگ ججز وہ استعفیٰ دے دیں گے۔ انہوں نے استعفے بھی نہیں دیا، انہوں نے استعفیٰ چیف جسٹس نے بلکہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں ان کو واپس ڈال دیا۔ ایگزیکٹلی، اور یہ بالکل ایک طرح سے وہ بیک فائر ہو گیا، اور میرے حساب سے اب وہ اسی لیے اب یہ سننے میں آ رہا ہے کہ جی وہ بینچز بھی کوئی 25 ججز کی تعداد ہونے لگی ہے، کیونکہ غالباً فل کورٹ بیٹھنے لگا ہے، اور یہ 26ویں آئینی ترمیم جو ہے وہ بھی چیلنج ہونے والی ہے اور ہو گئی ہے، اور وہ کون سنے گا؟ وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ نہیں سنیں گے کیونکہ ابھی تک کانسٹیٹیوشنل بینچ آیا نہیں، تو ممکنہ طور پہ جو جوڈیشل پریسیڈنٹ بھی ہے وہ یہی ہے کہ یہ 14 مرتبہ اس طرح چیلنج ہوئی ہیں آئینی ترامیم، تو یہ 14 کی 14 مرتبہ فل کورٹ نہیں، سپریم کورٹ یہ فل کورٹ نہیں اس کو ہماری ہسٹری میں سنا ہے۔ ٹھیک ہے، تو لیٹس سی کہ ابھی یہ کس طرف اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، بٹ لیکن آپ کا اس پہ ٹیک یہ ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم سے وہ مقاصد حاصل نہیں ہوئے اور اسی لیے پھر 27ویں کی بات بھی کی جا رہی ہے۔ ریسنٹلی کل انفیکٹ حافظ احسان صاحب ہم نے دیکھا ہے کہ سینٹ کی جو لا اینڈ جسٹس کی کمیٹی ہے، اسٹینڈنگ کمیٹی ہے، اس میں یہ منظوری انہوں نے دی ہے کہ 17 سے تعداد بڑھا دیں ججز کی اور 25 کر دیں۔
जिस पे पीटीआई ने भी मुखालफत की है और JUIF ने भी मुखालफत की है, कामरान मुर्तज़ा साहब का भी बयान आया है। तो ऐसे में 27वीं आईनी तरमीम की भी बाज़गश्त जो है वो शुरू हो गई है। आपको लगता है कि उससे जो उनके मकासद हैं, जो पूरा करना चाहती है हुकूमत, वो पूरा कर पाएगी? और लूप होल्स आखिर ऐसे हैं क्या? उसमें कमी क्या रह गई 26 में जो इसमें पूरी करना चाहते हैं? बिस्मिल्लाह सादिया, पहले तो आ जाते हैं जो आपने सुप्रीम कोर्ट के जजेस पे बात जी। की है। उसमें यह है कि 97 के अंदर लास्ट टाइम पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजेस की स्ट्रेंथ जो थी हुँ, उसको 17 के तौर पे फिक्स किया गया था, और उस दौर में भी 17 से ज्यादा का एक प्रपोजल था, हुँ, बट आपने एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के अंदर 17 कर दिया। और उस ठीक है। वक्त पाकिस्तान की आबादी 131 मिलियन थी, और सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो इस वक्त आपकी पेंडेंसी है उससे हाफ से भी कम पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की पेंडेंसी थी। हुँ, अब उसके बाद ये है कि पहली अटेम्प्ट जो है 2009 के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने की, उन्होंने जजेस की स्ट्रेंथ को बढ़ाया और थ्रू फाइनेंस बिल वो लेके आए, लेकिन पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने उसको स्ट्राइक डाउन कर दिया और ये कहा कि अगर आपने इसकी स्ट्रेंथ को बढ़ाना है तो आप इसको फाइनेंस बिल के अंदर नहीं लेके आ सकते, बल्कि आपको एक्ट ऑफ पार्लियामेंट के अंदर जाना पड़ेगा। ठीक। अब उसके बाद ये है कि फिर एक अटेम्प्ट बार बार जो है आप ये देख लें कि मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज के लोग जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट की स्ट्रेंथ के ऊपर बिलिंग लाते रहे हैं। हुँ, उसमें भी आप देख लें कि जो मैडम पीटीआई की हैं उनका भी बिल मौजूद था, उसके बाद पीएमएलएन के भी थे, उसके बाद जो दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज भी हैं। तो इसमें तो दो राय नहीं है कि पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिस लेवल की पेंडेंसी है हुँ, उसके मुताबिक जजेस की स्ट्रेंथ नहीं है, या जिस तरह हमारी सुप्रीम कोर्ट पॉलिटिकल क्वेश्चन या कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चंस के ऊपर फुल कोर्ट या लार्जर बेंच की तरफ जा रही है, उससे पाकिस्तान का आम आदमी जो है जिसका सुप्रीम कोर्ट के अंदर केस है वो इफेक्ट हुआ है। अब ठीक है। ये है कि ये अटेम्प्ट 26 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट से पहले आपको याद होगा कि जब आई थी, लेकिन चूंकि सारा फोकस 26 पे चला गया और इसको किया नहीं गया। अब आपको मैं रीजन्स के अंदर कंपैरेटिव देता हूँ। श्रीलंका की आबादी जो है वो तकरीबन जो है वो 21 मिलियन के करीब है, हुँ, और उनका जो है आपका 17 जजेस इस वक्त काम कर रहे हैं। नेपाल का जो है वो 30 मिलियन की पॉपुलेशन है, और उनके अंदर इस वक्त जो है वो 24 के करीब जजेस हैं जो उनके सुप्रीम कोर्ट के अंदर काम कर रहे हैं। ठीक। तो लिहाजा ये कहना कि पाकिस्तान के अंदर जजेस जो है अगर उनकी तादाद बढ़ाई जाएगी तो ये अनयूजुअल है। तो आप कहते हैं बुनियादी कि तौर होने पे चाहिए आइडिया ये ज़्यादा है, जजेस, बुनियादी तौर आबादी पे भी साथिया ज़्यादा है, ये है कि केसेस गवर्नमेंट ज़्यादा है। जो है ठीक। जिस क्लियर हेडेड के साथ गवर्नमेंट को आना चाहिए वो नहीं आती। हुँ। अब दूसरा सवाल आपने किया बट कॉन्स्टिट्यूशनल हाफिज अमेंडमेंट साहब पे। एक सेकंड बताइएगा, एक सेकंड यहीं रुकिएगा। सप्लीमेंट्री क्वेश्चन कि ठीक है चलें, ये तो वो क्योंकि एक्ट के जरिए गवर्नमेंट कर पाएगी ना, एक्ट के जरिए तो आप अमेंडमेंट लाते हैं तो आपको 2/3 मेजोरिटी नहीं चाहिए, सिंपल मेजोरिटी में आप तरमीम ला सकते हैं। उसके लिए आपको मौलाना साहब की मिन्नतें नहीं करनी पड़ेंगी, मनाना नहीं पड़ेगा, ये हो जाएगा तादाद वाला मामला। बट अगर वाकई 27वीं आईनी तरमीम के लिए जाते हैं तो फिर दोबारा कैसे मानेंगे मौलाना साहब इतनी जल्दी? ये भी तो एक देखिए इशू बात आएगा। ये है, नहीं नहीं बिल्कुल, एक तो बात ये है कि अगर आपने जजेस की स्ट्रेंथ को बढ़ाना है, ना इससे कोई डिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी इफेक्ट होती है, ना ठीक। इसके अंदर जो है कोई एग्जेक्टिव का कोई इंटरवेंशन है। आपकी एक रिक्वायरमेंट है, आपको बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो भी केस सुना जाता है वो 2 मेंबर्स, 3 मेंबर्स, 5 मेंबर या 7 मेंबर्स बेंच है। तो लिहाजा आप जितने भी बेंचेस बनाते जाएंगे उससे ज्यादा जो है वो आपका इंस्टेंट जस्टिस की तरफ आपको जाना पड़ेगा, जो हुँ, साल साल से आप केस लगते नहीं है। ठीक है। अब आ जाते हैं जो आपकी 26 कॉन्स्टिट्यूशन में बुनियादी तौर पे सादिया ये था कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का एक कॉन्सेप्ट था जो दुनिया भर के अंदर इस वक्त 70 ममालिक से ज्यादा के अंदर है, कि जहां के ऊपर आपने स्पेशलाइज्ड एरिया के अंदर स्पेशलाइज्ड कोर्ट्स बनाई है, हुँ, जो आपके कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स को, आपके इंटर गवर्नमेंट इंटरेस्ट को, आपकी एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन को और आपके एनफोर्समेंट ऑफ फंडामेंटल राइट्स को देखती हैं, और ये दुनिया के हर खित्ते के अंदर मौजूद है। ठीक अब है। पाकिस्तान के अंदर सीओडी 2006 के अंदर आया और इतनी पॉलिटिकल कंट्रोवर्सी नहीं थी, उसके अंदर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का कॉन्सेप्ट आया और पाकिस्तान की सारी पॉलिटिकल पार्टीज ने बाद में उसको एंडोर्स किया। हुँ, अब ये है कि जब वो आइडिया इम्प्लीमेंटेशन के अंदर आया है तो बुनियादी तौर पे कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट थी, लेकिन हमने इस आइडिया को कंसीड किया फॉर द कंसेंसस जो है। ठीक। लेकिन उस कंसेंसस के अंदर जो है जिस प्रोसेस के अंदर आप चले गए हैं उससे पार्लियामेंट वीजा व सुप्रीम कोर्ट की पास तो बैलेंस हो गई हैं, और सुप्रीम कोर्ट ये जो एक्सीड ऑफ जुरिस्डिक्शन थी या चीफ जस्टिस का अनब्रिडल्ड डिस्क्रिशन थी उसको तो आपने रेगुलेट कर लिया, लेकिन पाकिस्तान के आम आदमी को फायदा नहीं हुआ। अब ये जो चीज हाइब्रिड किस्म की आई है, हुँ, ना ये कोई इफेक्ट हो रही है कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के अंदर जा रही है, चूंकि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का आइडिया सिर्फ इसलिए फ्लोट किया गया कि आपने समझा कि जस्टिस फाइज ईसा जो है
اس کو کسی نہ کسی جگہ اکوموڈیٹ کیا جا رہا ہے، چاہے اس سپریم کورٹ کے اندر، اوکے، چاہے وہ آنے والی سپریم کورٹ جو کانسٹیٹیوشن کورٹ تھی. اچھا تو چلیں. جب یہ چیز اب اب یہ ہے نہیں ہے. کانسٹیٹیوشنل بینچ کی طرف جاتے ہیں. یہ مجھے بہول صاحب یہ بتائیے گا کہ اوبیسلی اگر حکومت کا ہم دیکھیں کہ وہ جسٹس منصور علی شاہ کے حوالے سے یہ خیال یہی تھا نا کہ وہ استعفیٰ دے دیں گے، جیسے آپ نے بھی ذکر کیا، یا جسٹس منیب اختر صاحب، کیونکہ اوبیسلی ان سے ایک جونیئر جج جو ہیں وہ اوپر آ کے بیٹھ جائیں گے چیف جسٹس، تو ان کا ایک چیف جسٹس کا ان کو ایک طریقے سے آلو برانچ تھمانا، واپس کمیٹی کے اندر لے کر آنا. تو اگر یہ پاسبلٹی بھی آ جاتی ہے کہ آئینی بینچ کا سربراہ منصور علی شاہ بھی بن سکتے ہیں، جن کے پاس از خود نوٹس لینے کا بھی اختیار آ جائے گا، جن کے پاس آئین کی تشریح کا بھی اختیار آ جائے گا، تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ بون آف کنٹینشن ہے اور اس وجہ سے شاید حکومت جو ہے اب کچھ اور کرنے کا سوچ رہی ہے؟ جی بالکل. میرا یہ خیال ہے کہ منصور علی شاہ صاحب کو ایٹ اینی کاسٹ جو جوڈیشل کمیشن ہے اور جو میجورٹی میں سمجھتا ہوں کہ پرو گورنمنٹ نہیں تو پرو گورنمنٹ ممبران اس میں موجود ہیں، اور وہ بالکل یہ سارا کچھ جو انہوں نے کیا وہ منصور علی شاہ کو کانسٹیٹیوشنل بینچ کا ہیڈ بنانے کے لیے نہیں کیا. اور وہ غالباً میرا یہی خیال ہے، ظاہر ہے وہ خیال ہی ہے، اوپینین ہی ہے، وہ فورتھ سینئر موسٹ جو جج ہیں ان کی طرف بنانے کی طرف بٹ آئی تھنک جوڈیشل کمیشن میں بھی جو حکومتی اراکین ہوں گے ان کی نمبر تو کم ہی ہوں گے. حکومتی نمبر غالباً کم ہی اتنے، یعنی 4 جس طرح آپ نے ذکر کیا، بٹ لا منسٹر، اٹارنی جنرل، اور پھر وہ جو پرو ایک ہیں پاکستان بار کونسل کے ممبر، آپ کو پتہ ہے طاہر صاحب ہمارے بزرگ ہیں ایسے تو، لیکن وہ جس طرح سے ان کے ایک ووٹ ہے، انہوں نے یہ سوچ سمجھ کے یہ سارا تشکیل کیا ہے. تو اس کے اندر صرف ایک ہی طریقہ کار میرا خیال ہے رہ جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ 5 ممبر ہیں. تھوڑی افسوس کی بات ہے ویسے کہ یہ جوڈیشل کمیشن میں 13 رکنی ممبران کی یہ جو ٹیم ہے، یہ اس میں صرف 5 ہیں جو ججز ہیں. اچھا، باقی 8 جو ہیں وہ نان ججز ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ فیصلہ کریں گے کہ سپریم کورٹ کیسے رن ہونی ہے، کانسٹیٹیوشنل بینچ کیسے ہونے ہیں، اور وہ سارا. تو تھوڑا سا یہ بحیثیت لائر اگر آپ اپنی سیاسی وابستگیاں تھوڑا سائڈ پہ بھی رکھیں، یہ تھوڑا انفارچونیٹ ہے. تو آپ کہتے ہیں کہ زیادہ لائرز جو ہیں ان کا اس چیز پہ اتفاق نہیں ہے، وہ کہتے ہیں اگر زیادہ ججز بیٹھے ہوں تو پھر وہی انتخاب کر سکتے ہیں. بالکل. دیکھیں باہر ممالک میں ایسے ہوتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ ججز کی ریپرزنٹیشن ہو اور ساتھ سول سوسائٹی کی ریپرزنٹیشن ہو، انڈیپینڈنٹ باڈی. دیکھیں پارلیمنٹ ایک اور ادھر سے پارلیمنٹ سے ممبران لے کے آنا، یہ آپ کی سپریشن آف پاورز اور انڈیپینڈنس آف جوڈیشری اور یہ جو آپ ٹرائیکاٹمی آف پاورز ہیں، ان کو آپ ان بیسک اصول ہیں، ان کے خلاف آپ آئینی ترمیم بھی نہیں لے کے آ سکتے. اور یہ اسٹیبلشڈ لا ہے، مطلب یہ کوئی ایسی بات نہیں، یہ ایسے ہوا ہے پاکستان میں، مطلب پہلے ہماری ہسٹری میں اس طرح. تو یہ تھوڑا انفارچونیٹ ہے کہ اگر ان کے ممبران پارلیمنٹ فیصلہ کریں گے اور اتنی وہ 8 ممبران اور ایک طرف یہ 5 ججز، تو بات کیا بنتی، کدھر رہ جاتی ہے. اچھا، لاسٹ کامنٹ اس پہ ذرا حافظ صاحب آپ بھی کیجیے گا کہ اگر اوبیسلی 26ویں آئینی ترمیم کے چیلنج ہونے پہ، یا یہ جو ایکٹ میں ترمیم لائیں گے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ میں ججز کی تعداد بڑھانے پہ، یہ بھی ظاہر ہے چیلنج ہوگا، تو واٹ آر دی چانسز گورنمنٹ کر پائے گی سسٹین اپنے تمام ان فیصلوں کو یا قانون سازیوں کو؟ ایک تو سعدیہ پاکستان کے اندر یہ ٹرینڈ بن گیا ہے کہ کوئی چیز گورنمنٹ بنائے یا گورنمنٹ پرپوز کرے یا گورنمنٹ پاس کرے، ہم اس کو کسی نہ کسی جگہ چیلنج کر دیتے ہیں، اور ہمیں پتہ بھی ہوتا ہے کہ اس عدالت کی جورسڈکشن نہیں ہے. آپ نے ابھی دیکھا کہ 26 کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ابھی پرپوزل سٹیج پہ تھی، تو اس کو چیلنج کیا گیا، اور جب پاکستان کی سپریم کورٹ نے اسے فکس کیا تو اس کو واپس لے لیا گیا. اسی طرح یہ ہے کہ امینڈمنٹس کہیں ہائی کورٹ چیلنج ہو رہی ہے، کہیں پشاور چیلنج ہو رہی ہے، کہیں لاہور چیلنج ہو رہی ہے، تو ان ہائی کورٹس کی جورسڈکشن ہی نہیں ہے کہ جب معاملہ پاکستان کی سپریم کورٹ اور پاکستان کی پارلیمنٹ اور پاکستان کے آئین کا ہے، تو کسی بھی ہائی کورٹ کے پاس یہ جورسڈکشن نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر معاملہ پینڈنگ اور اس کے اوپر کاگنیزنس لے سکے. دوسرا اس چیز کے اندر یہ ہے کہ جو ہم بار بار بات کرتے ہیں کہ جی ایگزیکٹو اور سپریشن آف پاور ہے، ہمارے پورے ریجن کے اندر کسی بھی ایک جگہ جو ہے جوڈیشل اپوائنٹمنٹس جو ہیں وہ اس پروسیس کے اندر نہیں کی جاتی جس طرح پاکستان کی سپریم کورٹ نے ٹیک آن کیا ہوا تھا 96 سے آنورڈ. جو ہے انڈیا کے اندر ایگزیکٹو کرتا ہے، ان کا پریزیڈنٹ کرتا ہے. اس طرح دوسرے جتنے ممالک ہیں ساروں کے اندر جو ہے یا ایگزیکٹو کا رول ہے یا پارلیمنٹ کا رول ہے. یہی دنیا کے اندر ایڈوانس کنٹریز کے اندر ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اگلے پچھلے 50 سال سے ایک
सिस्टम काम नहीं किया और एक ह्यू एंड क्राइस उस सारे अपॉइंटमेंट प्रोसेस के अंदर, तो आप अगर कहते हैं कि फिर पार्लियामेंट उसको ने ओवरहॉलिंग की अगर पार्लियामेंट जरूरत ने है। उसको इनिशिएट किया ठीक है, तो ठीक है, उसको बहुत उसको शुक्रिया। बात तो लेना, अनफॉर्चुनेटली आई हैव रन उसे आउट चल ऑफ तो लेने टाइम। दे। थैंक यू वेरी और मच हाफिज एहसान अहमद सुलैरी साहब फॉर जॉइनिंग अस ऑन द शो। विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक हियर, स्टे ट्यून्ड। अमरीकी सदारती इंतखाबात फैसला कुन मराहिल में दाखिल हो चुके हैं। 5 नवंबर को अमरीकी अवाम नए अमरीकी सदर को मुंतखब करने के लिए वोट कास्ट करेंगे। अमरीकी सदारती इंतखाबात की मदद से दुनिया की तकदीर का फैसला लिखा जाएगा। डोनाल्ड ट्रंप और कैमला हैरिस मद्दे मुकाबिल हैं। इंतखाबात में सबसे बड़ा सवाल जिसके जवाब का सबको इंतज़ार है, क्या अमरीका को अपनी पहली खातून सदर मिलेगी या डोनाल्ड ट्रंप को दूसरी मर्तबा सदारत मिलेगी। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आज अमरीका तब्दील हो चुका है। अमरीका में दोनों सदारती उम्मीदवार सिर्फ और सिर्फ इजराइल और यहूदी लॉबी की खुशनुदी में मसरूफ़ हैं। दोनों सदारती उम्मीदवारों में मुकाबला जारी है कि किसी तरह यहूदी लॉबी की खुशनुदी हासिल की जा सके। सदारती उम्मीदवार बखूबी आगाह हैं, जिस तरफ यहूदी लॉबी होगी वही उम्मीदवार फतहयाब होगा। मगर आज की तारीख की सबसे बड़ी सितम ज़रीफ़ी देखें कि ट्रंप की जीत हो या कैमला हैरिस की, दर हकीकत असल फतह इजराइल और यहूदी लॉबी की होगी। अमरीकी इंतखाबात की हकीकत ही अमरीका के मुसलमान वोटर्स की परेशानी की वजह है। अमरीकी मुसलमान गुज़श्ता 1 साल से मशरिक़ वस्ता में जारी नस्लकुशी की वजह से परेशान हैं और उनकी सबसे बड़ी मुश्किल दोनों सदारती उम्मीदवारों में से एक का इंतखाब करना है। मुस्लिम वोटर्स जानते हैं कि दोनों रहनुमाओं की पॉलिसियां मुसलमानों के खिलाफ हैं। मुस्लिम वोटर्स कुल वोटर्स का 1% बनते हैं। मुस्लिम वोटर्स मजमूई एतबार से किसी अहमियत के हामिल नहीं, अलबत्ता 2 अमरीकी रियासतें जिनको स्विंग स्टेट्स भी कहा जाता है, वो मुस्लिम और बिलखुसूस अरब वोटर्स की वजह से खासी अहमियत इख्तियार कर जाती हैं। स्विंग स्टेट्स में मुस्लिम वोटर्स किसी भी सदारती उम्मीदवार को व्हाइट हाउस तक पहुंचाने की सलाहियत रखते हैं। अमेरिका की 2 स्विंग रियासतें जिनमें पेंसिल्वेनिया और मिशिगन शामिल हैं, इनमें मुसलमान अरब वोटर्स की अहमियत से किसी भी तौर पर इनकार नहीं किया जा सकता। गुज़श्ता 1 साल से जारी मशरिक़ वस्ता की पॉलिसियों की वजह से मुसलमान वोटर्स जो तारीखी तौर पर डेमोक्रेटिक उम्मीदवारों के हामी थे, वो भी अब मखमसे का शिकार हैं। अरब न्यूज़ रिसर्च एंड स्टडीज़ यूनिट के एक नए सर्वे के मुताबिक मिशिगन के अरब वोटर्स कैमला हैरिस की निस्बत साबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप को तरजीह दे रहे हैं। ट्रंप की हिमायत में 43%, जबकि कैमला हैरिस की हिमायत में 41% वोटर्स हैं। यही वजह है कि 4 रोज़ कबल मिशिगन से ताल्लुक़ रखने वाले इमाम बिलाल अल ज़ुहीरी ने 20 दीगर मजहबी रहनुमाओं के साथ मिलकर ट्रंप से मुलाकात की, जिसके बाद मेयर मिशिगन के साथ मिलकर ट्रंप की हिमायत का ऐलान कर दिया। इमाम बिलाल का ट्रंप की हिमायत का ऐलान करते हुए कहना था कि इस्लाम अमन का दीन है और हम मज़ीद जंगें नहीं देखना चाहते। हम ट्रंप की हिमायत इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने अमन कायम करने का वादा किया है और कहा है कि मशरिक़ वस्ता और यूक्रेन में जंग बंदी करवाएंगे। माजी में अमरीकी रियासत मिशिगन में ज़्यादातर डेमोक्रेटिक उम्मीदवार फतहयाब होते रहे हैं। 1992 से लेकर 2012 तक मुसलसल 6 टर्म्स तक मिशिगन से डेमोक्रेट्स जीतते रहे हैं। अलबत्ता 2016 में डोनाल्ड ट्रंप मामूली नंबर्स के साथ रियासत अपने नाम करने में कामयाब रहे, मगर 2020 में ट्रंप रियासत को बचाने में नाकाम रहे और सदर बाइडन मिशिगन से जीत गए थे। अब की बारी रिपब्लिकन रहनुमा ट्रंप की कामयाबी के इम्कानात रोशन हो चुके हैं। ट्रंप को वोट देना भी मुस्लिम वोटर्स के लिए आसान नहीं है। गुज़श्ता दौरे हुकूमत के दौरान ट्रंप की पॉलिसियों को अगर देखा जाए तो उनकी तमाम पॉलिसियां मुसलमानों के खिलाफ नफरत से भरी हुई थीं। मुस्लिम अक्सरियती ममालिक से इमिग्रेशन पर पाबंदी, इस्लाम के खिलाफ नफरत आमेज़ तबसरे, अमरीका में मुस्लिम अराकीन पर तनकीद, इजराइल में अमरीकी सफारत खाने को यरूशलेम मुंतकिल करना और गोलान की पहाड़ियों पर इजराइल के कब्जे को भी तस्लीम करना किसी भी तौर पर मुसलमानों के लिए बेहतर इक़दामात नहीं थे। ट्रंप का माजी किसी भी तौर पर काबिल कबूल नहीं है, मगर अमरीका में मुकीम मुसलमान वोटर्स
कैमला हैरिस और बाइडन इंतजामिया की गुज़श्ता एक साल की पॉलिसियों से मुकम्मल तौर पर बेबस और नाउम्मीद हो चुके हैं और अब किसी किस्म की नई उम्मीदें कायम करना नहीं चाहते। खुलासा ये है कि अमरीकी सदारती इंतखाबात किसी तौर पर भी अमरीका में रिहाइश पजीर मुसलमानों के लिए आसान नहीं है। That's all for tonight. Good night and Allah Hafiz.